अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के साथ, जैसे कि आपको शो हो रहा है, 0.5 जावेद चौधरी की बुक है और इसमें मुझे एक बहुत अच्छा आप कह सकते हैं स्टोरी कह लें, अच्छी लगी। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी इसे शेयर करना चाहिए। ना पूछो साथ सब मट्टी, ना पूछो औकात सब मट्टी, तू बंदा खुदा का है, ये तकब्बुर करना तेरी औकात नहीं। एक सूखा सड़ा मैला कुचैला हाथ खिड़की से अंदर आया और आकर मेरे सामने फैल गया। मेरी तबीयत खराब हो गई। मैंने गुस्से से बाहर देखा। बाहर हाथ से कहीं ज़्यादा मैला कुचैला और सूखा सड़ा भिखारी खड़ा था। मैंने इसे हाथ से माफ़ करने का इशारा किया और गाड़ी रिवर्स गियर में डाल दी। हाथ वहीं रहा। मैंने हाथ को हाथ से बाहर धकेलने की कोशिश की, मगर हाथ वहीं रहा। मेरे गुस्से में इजाफा हो गया। मैंने शदीद वहशत में चिल्ला कर कहा, कमा कर खाओ, अल्लाह ताला ने तुम्हें हाथ पाँव दिए हैं। मैला कुचैला शख्स हंस पड़ा। उसके दांत उसके हाथ से कहीं ज़्यादा गंदे और बदबूदार थे। उसने हाथ मेरे सामने लहराया और बदबूदार लहजे में बोला, क्या तुम्हें इतना ही मिलता है जितना तुम काम करते हो, जितना तुम अपने हाथ पांव चलाते हो? मेरे दिमाग को आग लग गई। मैंने उसका हाथ नहायत बदतमीजी से झटक दिया। हाथ वापस वहीं आ गया। मैंने गाड़ी से उतरने के लिए हैंडल खींचा, लेकिन इससे पहले कि अपने इरादे में कामयाब होता, मेरे साथी ने मुझे पुरसुकून रहने का इशारा किया और जेब से 5 रुपए का सिक्का निकालकर भिखारी के हाथ पर रख दिया। भिखारी ने सिक्का उल्ट फेर कर देखा और फिर मेरी झोली में फेंक कर बोला, इससे क्या मिलता है? ये दौलत तुम अपने पास संभाल कर रखो। ये ऊंट की कमर पर आखिरी तिनका था। मेरे जब्त के सारे कील कब्जे से निकल गए। मेरे मुंह में झाग आ गई और मैं अपने जिस्म की सारी नफरत समेट कर इस पर चढ़ दौड़ा। तुम्हें तुम्हारी औकात के मुताबिक तो दे दिया, अब तुम्हें कपड़े भी उतार कर दे दें? भिखारी ने कहका लगाया, हाथ वापस खींचा और निस्बतन ऊंची आवाज में बोला, अल्लाह ताला ने जितना तुम्हें दिया, क्या तुम्हारी इतनी औकात थी? मैंने गुस्से से एक्सेलरेटर दबाया। गाड़ी के टायर चरचराए और मैं इस मैले कुचैले सूखे सड़े भिखारी और इसके सूखे सड़े और मैले कुचैले हाथ से दूर चला गया। ये शायद दूसरा चौक था या तीसरा। गाड़ी सुर्ख सिग्नल पर रुकी। मैंने रुमाल से पसीना पोंछा। जो ही गरम सुलगते कतरे सूती रुमाल के रेशों में जज्ब हुए, मेरी ज़ात की पहली ईंट ने अपनी जगह छोड़ दी। एक सवाल अंदर से उठा और उठकर मेरे सामने खड़ा हो गया। मैंने अपने आप से पूछा, अल्लाह ने मुझे जितना दिया, क्या वाकई मैं इतना डिजर्व करता था? जवाब आया, नहीं, अल्लाह ताला ने तुम्हें तुम्हारी औकात से ज्यादा दिया। मैंने सोचना शुरू कर दिया। सोचता गया। गुत्थियाँ खुलती गईं, मालूम होता गया। मैं आखिर इस नतीजे पर पहुंचा कि इस दुनिया में अरबों लोग मुझसे ज़्यादा ज़हीन, मुझसे ज़्यादा मेहनती और मुझसे ज़्यादा फ़नकार हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे इनसे ज़्यादा इज़्ज़त, इनसे ज़्यादा सेहत और इनसे ज़्यादा रिस्क दिया। इस दुनिया में करोड़ों अरबों लोग मुझसे ज़्यादा काम करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने मेरे काम को इनसे ज़्यादा दर्जा और इनसे ज़्यादा अहमियत दे दी। मुझे मालूम हुआ मेरा रब मुझे मेरे काम, मेरी मेहनत से ज़्यादा देता है। इस सवाल के बाद एक दूसरा सवाल उठा और उठकर मेरे सामने खड़ा हो गया। मैंने अपने आप से पूछा,
کیا میں دنیا میں اپنی اوقات کے مطابق زندگی گزار رہا ہوں؟ جواب آیا، نہیں، اس سے لاکھ کروڑ درجے بہتر۔ میں نے سوچنا شروع کیا تو معلوم ہوا میری اوقات تو بہت ہی چھوٹی ہے۔ میں معمولی باتیں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں کمینگی، سفلے پن اور حرص کا کوئی موقع ضائع نہیں کرتا۔ میں اس قدر منتقم مزاج ہوں کہ اپنے سے کہیں زیادہ کمزور لوگوں سے بھی انتقام لینے نہیں چوکتا۔ جھوٹا ہوں، غیبت باز ہوں، فحش کلام ہوں، احساس کمتری کا شکار ہوں اور خود غرض ہوں۔ اور وہ کون سی خامی، کون سی خرابی ہے جو میرے اندر نہیں؟ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کا کرم سر پر سایہ کیے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے میری ساری خامیوں، ساری خرابیوں اور سارے عیبوں پر پردے ڈال رکھے ہیں۔ اللہ نے مجھے عزت، شہرت اور نیک نامی سے نواز رکھا ہے۔ میرے پاس آزادی ہے، آسائش ہے اور فراوانی ہے۔ میں نے آگے پیچھے مڑ کر دیکھا، میرے گردا گرد لوگ ہی لوگ تھے، سر ہی سر، کندھے ہی کندھے اور دھڑ ہی دھڑ تھے۔ میں نے ان تمام دھڑوں، تمام کندھوں اور تمام سروں کو غور سے دیکھا۔ مجھے سارے لوگ اپنے جیسے لگے۔ مجھے معلوم ہوا ان سب لوگوں کو ان کی محنت، ان کے کام سے زیادہ مل رہا ہے۔ انہیں ان کا رب ان کی اوقات سے زیادہ دے رہا ہے۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں۔ وہ سارے دھڑ بہت سارے دھڑ بن گئے، وہ سارے کندھے بہت سارے کندھے بن گئے، وہ سارے سر بہت سارے سر بن گئے۔ یہ سارے سر، کندھے اور دھڑ 15-16 کروڑ بن گئے اور وہ سڑک پھیل کر ملک بن گئے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان، پاک سرزمین شاد باد۔ مجھے محسوس ہوا اس پورے ملک کو اس کی اوقات سے زیادہ مل رہا ہے۔ قدرت ان تمام سروں، کندھوں اور دھڑوں کو ان کی محنت سے کہیں زیادہ صلہ دے رہی ہے۔ یہ سب لوگ بھارت میں بھی ہو سکتے تھے۔ اس بھارت جس میں 19 کروڑ لوگ 6 روپے روزانہ کماتے ہیں اور 6 کروڑ 2 روپے، جس میں 20 کروڑ اچھوتوں کو آج کے زمانے میں بھی سائیکل خریدنے کی اجازت نہیں دیتی، جو اپنی پشت پر جھاڑو باندھ کر پھرتے ہیں، جو جوتے نہیں پہن سکتے اور جو بڑی ذات کے ہندوؤں سے بات کرتے ہوئے منہ پر ہاتھ رکھ لیتے ہیں۔ ہم لوگ روانڈا، برونڈی، کوسوو اور سربیا میں بھی ہو سکتے تھے، جہاں لوگ اقوام متحدہ کے کیمپوں کے سامنے ایک ایک روٹی کے لیے ہفتہ ہفتہ پڑے رہتے ہیں۔ یہ لوگ فلسطین کے شہری بھی ہو سکتے تھے، جہاں کوئی گھر ایسا نہیں جس کے صحن میں 4-5 قبریں نہ ہوں۔ یہ لوگ عراق اور افغانستان کے شہری بھی ہو سکتے ہیں، جہاں زندگی اب خوف کا دوسرا نام ہے۔ اور یہ لوگ ان بالٹک اسٹیٹس کے شہری بھی ہو سکتے تھے، جن میں لوگ چند ڈالروں کے لیے اپنے بچے بیچنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ مجھے معلوم ہوا ہم سب لوگ اپنی اوقات سے کہیں بہتر زندگی گزار رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، حالات اتنے اچھے نہیں جتنے ہونے چاہیے، لیکن ان حالات کو تو ہم نے ہی بہتر بنانا ہے۔ اس نظام کو بدلنا، ظالم طرز حکومت کا رخ تبدیل کرنا، اپنے پاؤں کے کانٹے چننا تو ہماری اپنی ذمہ داری ہے۔ یہ فرض
یہ ذمہ داری تو ہم نے ہی نبھانی ہے۔ قدرت نے تو کوئی کمی کوئی کسر نہیں چھوڑی، ہمیں آزادی دی، زمین دی، پانی دیا اور رزق دیا، لیکن اب ہم چاہتے ہیں وہ اپنے فرشتے نازل فرما کر یہ نظام بھی درست کر دے، وہ آصف علی زرداری کا دل پھیر دے، وہ صدر پرویز مشرف کو اٹھا کر ایوان صدارت سے باہر پھینک دے، اور وہ فرشتے بھجوائے اور فرشتے ججوں کو ان کی کرسیوں پر بٹھا دیں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے یہ سب؟ اللہ کرم کیا کرتا ہے، اور اس کرم سے فائدہ تو انسان نے خود اٹھانا ہوتا ہے۔ میں نے یو ٹرن لیا اور اس میلے کچیلے سوکھے سڑے بھکاری کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ واپس آیا، گاڑی سے اتر کر اسے تلاش کیا، مگر وہ نہ ملا۔ میں دیر تک تلاش کرتا رہا، لیکن جب مایوس ہو گیا تو اندر سے آواز آئی، وہ بھکاری بھکاری نہیں تھا، وہ ایک پیغام تھا، وہ ایک خط تھا، ادھورے پتے والا بے رنگ خط، اور بے رنگ خط میں کاغذ کی ایک چھوٹی سی چٹ تھی، اور اس چٹ پر لکھا تھا، یاد رکھو جو رب نعمت دیتا ہے وہ رب نعمت چھین بھی سکتا ہے۔ اگر اپنے رب سے اپنی اوقات سے بڑھ کر پانا چاہتے ہو تو اپنی اوقات میں رہو، شکر کرو، توبہ کرو اور ہر وقت اسے یاد رکھو۔ یہاں پہ اینڈ ہوتا ہے، اوقات وچ رکھی مالکا ہواواں وچ تے کئی نے، تو بندہ خدا کا ہے یہ تکبر کرنا تیری اوقات نہیں۔ تو فرینڈز، یہ تھی جاوید چودھری کی لکھی ہوئی کہانی 0.5 میں سے، جس کا عنوان تھا اوقات۔ تو فرینڈز کمنٹس میں بتائیے گا آپ کو یہ کیسی لگی۔